वेलकम नाज़रीन, में टेलीविजन लाइन पे ज्वाइन किया सीनियर रहनुमा, सीनियर सियासतदान, सीनियर कानूनदान, पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट के बार के प्रेसिडेंट मोहतरम जनाब एडवोकेट यासीन आज़ाद साहब हैं। नून लीग से उनका ताल्लुक़ है और सीनियर कानूनदान है। सर, मैं आपको वेलकम करता हूँ अपने शो में। अब इमरान खान साहब ने ऐसी बात कह दी है कि उसको डिस्कस करना ज़रूरी हो गया है कि मेरे पास सिर्फ जिम्मेदारी थी, अख्तियारात मेरे पास नहीं थे, अख्तियारात किसी और के पास है। साढ़े 4 साल का दौर इन्होंने 4 साल दौर इन्होंने हुक्मरानी की। आज कहते हैं मेरे पास अख्तियारात ही नहीं थे, मैं वज़ीर आज़म था और आखिरी तक लड़ते रहे कि मैं 1 साल और गवर्नमेंट में रहूं। क्या कहेंगे इसके ऊपर? सर, पहली बात यह है कि 4 साल के पीरियड में मैंने इमरान खान साहब को सिर्फ ये कहते हुए सुना कि एस्टेब्लिशमेंट और मैं एक पेज पे हैं, फौज मेरे अंडर है, हुक्म मेरा चलता है, किसी और का नहीं चलता। जब आपकी हुकूमत खत्म हो गई तो अब अपने एक नई बात करते हैं। सवाल ये पैदा होता है कि अगर आपके पास इख्तियारात नहीं थे तो आपने अंडर प्रोटेस्ट अगर रिजाइन कर देते तो क्या बुराई थी कोई? मुझे अफसोस इस बात का है कि हमारा प्राइम मिनिस्टर, मेरी समझ में साहब का प्राइम मिनिस्टर, मेरी समझ में नहीं आता कि वो पाकिस्तान के लोगों से क्या चाहते हैं, क्या करने चाहते हैं। जो हकीकत है वो हकीकत है कि इस प्राइम मिनिस्टर साहब का प्राइम मिनिस्टर कहता रहा जो लीडरशिप है या इस मुल्क का जो कल्चर, पॉलिटिकल कल्चर तबाह बर्बाद हुआ है वो इमरान खान साहब की वजह से है। और जिन 2018 में क्या इमरान खान को पाकिस्तान के 22 करोड़ ने अवाम क्या इलेक्ट किया था? क्या 2018 में आज वही एस्टेब्लिशमेंट जिसके वो खिलाफ बात करते हैं कि उन्होंने मुझे काम नहीं करने दिया, उन्होंने जबरदस्ती उठा के उनको मसलत किया था पाकिस्तान के 22 करोड़ अवाम पर। मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के 22 करोड़ अवाम को पर उस वक्त भी एस्टेब्लिशमेंट ने उनको मसलत किया और जब उनके खिलाफ बोलने लगा उन्होंने उसके खिलाफ कार्रवाई की। और यूँ लगता है कि इससे पहले भी मैंने कहीं पॉलिटिकल लीडरों की हुकूमत ख़त्म होते हुए देखा, कहीं प्राइम मिनिस्टर घर में गए, मैंने इस अंदाज में किसी प्राइम मिनिस्टर को नहीं देखा जिस हालत में आज इमरान खान साहब है। यूँ लगता है कि पता नहीं क्या चीज़ उनके हाथ से छिन गई, अब वो इसके बगैर जिंदा नहीं रह सकते। आज भी मैं कहता हूँ कि अगर आप उसको कहना कि हम दोबारा प्राइम मिनिस्टर बनाने के लिए तैयार हैं तो तमाम मामला को ख़त्म करके कहेंगे जी ये सर मैं यही चाहता हूँ। तो अब इन हालात में जब आप अपनी बेबसी का इजहार कर रहे हैं और बेबसी का इजहार इस अंदाज में कर रहे हैं कि मुझे काम नहीं करने दिया गया और 4 साल तक अब रट लगाए रहे कि सारे इख्तियारात मेरे पास हैं, तो फिर पाकिस्तान के 22 करोड़ अवाम पूछने का हक रखते हैं ना कि जब आपके पास कोई था ही नहीं तो 4 साल था आप क्या करते रहे? दूसरा 4 साल के तवील पीरियड में आपने क्या काम किया पाकिस्तान के लोगों के लिए? कौन सा प्रोजेक्ट आपने कंप्लीट किया? कौन सा बेनिफिट का काम किया? कुछ नहीं किया। तो मैं भी एक बात आपके पूछना चाहता हूँ, प्राइम मिनिस्टर साहब अपना ज़हनी तवाज़ुन बैठे हैं, वो इक़्तिदार के छिन जाने पर परेशान है, उनको समझ में नहीं आता कि वो क्या करें इन हालात में। सही, इस तरह 2 दिन से उनका स्टेटमेंट आ रहा है, वो मेरे लिए इंतहाई तकलीफ है। मैं समझता हूँ कि उनके इस तरह की बातें नहीं करनी चाहिए। सही। सर, आपको खुद पता है कि इलेक्शन का बाय इलेक्शन का एक माहौल है और असेंबली के अंदर इमरान खान साहब आते नहीं हैं। इलेक्शन लड़ने की उनको एक बड़ी है कि मैं इलेक्शन लड़ूंगा, सियासी मैदान नहीं छोड़ूंगा। आज भी आसिफ अली जरदारी साहब के ऊपर, मियां नवाज शरीफ के ऊपर उन्होंने बड़ी तनकीद की है कि एक करप्शन, वही डाकू, वही चोर। ये इमरान खान की जितना सियासी कैरियर है ये 3-4 चीज़ें मैं सुनता हुआ आ रहा हूँ। अपने दौर में आपको पता है कि इदारे भी इनके हाथ में थे और विक्टिमाइजेशन भी हुई, सब कुछ हुई, लेकिन अगर अदालतें इनको रिलीफ दें तो बहुत ज़बरदस्त है। ज़मानतें, माफ़ियाँ सब अगर कबूल हो जाएं तो फिर तो ज़बरदस्त है। अगर दूसरी तरफ आसिफ जरदारी साहब को, मियां नवाज शरीफ को, मरियम नवाज साहिबा को, इनको, शहबाज शरीफ को, हमज़ा को अगर कोई रिलीफ मिलता है तो उसके ऊपर बड़ी तनकीद होती है कि अपने केस ख़त्म करवाने हुकूमत में आए थे। देखें, केस खत्म किसने बनाए थे? इमरान खान के दौरे हुकूमत में बने। सही। दूसरा यह है कि इमरान खान साहब ये जो बात कहते हैं उनसे कोई अगर सवाल ये पूछे कि ये जो सूरत हाल है इसके जिम्मेदार कौन है, क्या इमरान खान साहब नहीं? अब सवाल ये पैदा होता है कि पार्लियामेंट के अंदर अगर कोई तब्दीली आई है तो क्या जिस तरह
ماضی میں پرائم منسٹر کو ریموو کیا گیا، کیا اسی انداز سے عمران خان کو ریموو کیا گیا یا آئین کے اندر جو طریقہ کار دیا ہوا تھا اس کے مطابق ریموو کیا گیا؟ تو آپ کے خلاف نو کانفیڈنس ہوا، پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ کسی پرائم منسٹر کے خلاف ووٹ آف نو کانفیڈنس ہوا، جس کی وجہ سے وہ اپنے گھر چلے گئے۔ آپ کرپشن کی وہ بات کرتے ہیں تو اگر ان کے اسمبلی ممبر بکتے ہیں، اس میں عمران خان صاحب سے پوچھیں کہ ایسے کرپٹ لوگوں کو وہ ٹکٹ دیتے کیوں ہیں؟ اب سوال ان حالات میں ایک طرف آپ سٹنگ ایم این اے بھی ہیں، آپ کی پارٹی کے تمام لوگ سیلری پوری لے رہے ہیں، آپ کے اکاؤنٹ میں جا رہی ہے، اور پارلیمنٹ کا اجلاس اٹینڈ نہیں کر رہے، توشہ خانہ پورے کے پورا سامان بیچ کے کھا گئے، تو آپ کبھی اپنے گریبان میں بھی تو منہ ڈال کے دیکھیں کہ آپ بتاتے خود کیا ہیں۔ آپ کو دوسرے چور نظر آتے ہیں لیکن جو چوریاں آپ کر رہے ہیں ان کی بات تو آپ کرتے نہیں ہیں۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ عمران خان صاحب کے پاس تقریر کے لیے کوئی مواد تو ہوتا نہیں ہے، ایک کی رات پچھلے 5-6 سال سے میں سن رہا ہوں، کرپٹ ہیں، چور ہیں، ڈاکو ہیں، لوٹ کے کھا گئے، یہ تو بات میں سنتا ہوں۔ میں یہ کہتا ہوں کہ اس ٹائپ کی باتیں نہیں ہونی چاہیے۔ اب اس ملک کے سسٹم کو سنبھالیں، پاکستان تباہی کی طرف جا رہا ہے، تباہی سے بچائیں، لوگوں کے مسائل حل کرنے کے لیے پارلیمنٹ میں جائیں اور پارلیمنٹ جا کے اندر اپنا رول ادا کریں۔ اسپیکر نے آپ کے جن اسمبلی ممبروں کے استعفے قبول کیے، اب ان کے لیے آپ بحالی کے لیے آپ ہائی کورٹ چلے گئے، تو ایک طرف آپ یہ کام کر رہے ہیں، دوسری طرف یہ کر رہے ہیں، اور پھر آپ کہتے ہیں جی میں پورے ہلکے 8 یا 9 سیٹ سے الیکشن لڑوں گا، جب یہ جانتے ہیں کہ آپ ایک سیٹ سے زیادہ نہیں رکھ سکتے۔ ایک طرف آپ ریزائن کر رہے ہیں، دوسری طرف آپ الیکشن لڑ رہے ہیں، تو لگتا ہے کہ اس ملک کو عمران خان صاحب نے مذاق بنا لیا۔ ان کو جو ہے نا پاکستان کے عوام کے متعلق سوچنا چاہیے۔ سیلاب سے متاثرہ لوگوں کے متعلق آپ مجھے بتا دیں ان کی پارٹی نے کون سا کام کیا؟ لوگ 3-3.5 کروڑ کا سڑکوں پہ پڑے رہے اور آپ جلسے کرتے رہے، اس کا مطلب ہے غریب عوام سے آپ کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ تو ادارے تباہ کر دیے اس بندے نے، مزید تباہ کر رہے ہیں۔ اب وزیر اعظم تھے تو آئینی اداروں کو مابین کی گالیاں دیتے تھے، وزیر اعظم کے عہدے سے ہٹے تبھی آپ آئینی اداروں کو مابین کی گالیاں دے رہے ہیں۔ یہ سسٹم اس طرح سے نہیں چلے گا، اور ان کو سوچنا پڑے گا کہ ان کا رول کیا ہے۔ پارٹی لیڈر آپ پارلیمنٹ کے اندر جاتے، آپ پاکستان کی سب سے بڑی مضبوط اپوزیشن ہوتے ہیں، وہاں جا کے رول ادا کر سکتے تھے آپ۔ صحیح۔ آپ کو ایڈوکیٹ صاحب آپ کو خود پتا ہے کہ خان صاحب کو اس کے اوپر بھی ایک بڑا غصہ ہے۔ اب خان صاحب اس سے انکار نہیں کر رہے کہ جو آڈیو لیکس آئی ہیں وہ میری، اس کو اس کے اوپر اس کو جو ہے غصہ ہے، تنقید ہے کہ یہ ریکارڈنگ میری کیوں ہوئی ہے ایز اے وزیر اعظم؟ سر وزیر اعظم ہے تو اس وقت ایجنسیوں تو عمران خان صاحب کے ساتھ ہیں۔ ہاں، آپ نے ان لوگوں سے پوچھا نا کہ ایجنسیوں نے ان کی آوازیں کیوں ٹیپ کی ہے سر؟ تو ایک وزیر اعظم اپنے دور حکومت میں اپنے آپ کو نہیں بتا سکتا، باقی کو کیا کرے گا یہ بتا دیں۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بندہ بوکھلا گیا ہے، اس کے ذہن میں کوئی پروگرام نہیں ہے، وہ اس کو ہر حالت میں حکومت چاہیے جس کے ملنے کے آپ امکانات بالکل نہیں۔ اب آپ کو خود پتا ہے کہ گورنمنٹ پی ڈی ایم کی گورنمنٹ ہے، کولیشن گورنمنٹ ہے، بڑے ایکسپیرینس لوگ بیٹھے ہیں، اور وزیر اعظم پاکستان مسلم لیگ نون کے ہیں، اور کیسز بھی ختم ہو گئے ہیں۔ اب میاں صاحب، کیونکہ میاں صاحب کا ہونا بہت ضروری ہے نون لیگ کے لیے، کیونکہ نون لیگ میں جو ووٹ ہے سب کچھ ہے وہ میاں صاحب ہے، میاں صاحب کی وجہ سے ہے۔ اور جو سب سے بڑا کیس تھا آپ کو خود پتہ ہے، اس میں مریم نواز صاحبہ بھی جو ہے نا اس میں بریت ہو گئی اور بری ہو گئیں، اور ان کو بھی ایک ریلیف ملا، اور نااہلی بھی ختم ہے۔ میاں صاحب کو تو آنا چاہیے، بہت جلد آنا چاہیے۔ اب تو کوئی ایسی رکاوٹ نہیں ہے، یا یہ کوئی فیصلہ ہوا ہے یا ڈیسائیڈ ہوا ہے کہ میاں صاحب جب تک نہیں آئیں گے، جب تک سب چیزیں کلیئر نہیں ہوں گے، ابھی تک لندن میں ہوں گے؟ سر عدالتوں کے فیصلوں پہ نکتہ چینی کرنے کا آپ کو بھی حق حاصل ہے، ہمیں بھی ہے۔ رائٹ۔ غلط فیصلہ ہم کریٹیسائز کرتے ہیں، اگر کوئی غلط فیصلہ ہے تو آپ کورٹ میں جائیں نا۔ صحیح۔ اگر نواز شریف اور حمزہ شریف کو بری کیا گیا تو اس کے خلاف رائٹ آف اپیل آپ کے پاس ہے نا، اب جائیں نا اپیل میں، کس نے منع کیا آپ کو؟ تو اگر عدالتیں فیصلہ کر رہے ہیں، آپ کے حق میں کریں تو آپ جشن بنائیں، اور موجودہ حکومت کے لوگوں کے خلاف کریں تو آپ کو ناراضی ہو جائے کہ پتہ نہیں کیا ہو گیا، کہ یہ سزا ختم کریں۔ میرے خیال میں عدالتیں فیصلہ کرتی ہیں کہ جس طرح آپ کے حق میں ہوتا ہے آپ جشن بناتے ہیں، ورنہ ادروائز جو آپ کے حق میں جو ججمنٹ آئے ہیں ان کی کیا صورتحال ہے وہ آپ کو بخوبی اندازہ ہے۔
تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس سلسلہ ختم ہونا چاہیے. بڑی مہربانی محترم جناب ایڈوکیٹ یاسین آزاد صاحب، سینئر سیاستدان ہیں، سینئر قانون دان ہیں، پاکستان سپریم کورٹ بار کے بھی پریزیڈنٹ رہ چکے ہیں، اور ان کا موقف آپ کی سمجھ نون لیگ جو موقف تمام اہم ہوں ان کے پیش کرنے کے لائے سیاسی میدان ہے، اسمبلی کے میدان میں جے ہیں ॻाल्हाइणु घुरिजे، اپوزیشن جو رول ادا کرن کھپے، اخلاقیات کہیں ذاتی حملہ ان دور میں تمام گھنا ودیا ہیں. ان سے اجازت، اللہ حافظ.